مجھے صاحب نے فرمایا ایک پہ ڈی آئی ایس لیب پہ بنا کے چیف صاحب کو دے یہ اسٹیبلش کیا ہوئی تھی ایک ون پیجر ون پیجر ڈی آئی ایس لیب پہ چیف صاحب کو بنا کے دے یہ ویریفائی کر کے تقسیم کر دیں ضلعوں میں جانے کی ضرورت نہیں لوگوں کو فیسلیٹیٹ کریں انکریج کریں فار